मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, मुंतज़मीन जलसा, मेरे पास अल्फाज नहीं कि मैं किस अंदाज में आपका शुक्रिया अदा करूं। मैं यकीनन जिंदगी का एक बहुत लंबा सफर आपकी आबादियों में गुजार चुका हूं। एक सियासी वर्कर की हैसियत से मैं इस बहस में बिल्कुल नहीं जाऊंगा कि गुजरे हुए कल हमने क्या किया। एक चीज मैं गुजरे हुए कल के हवाले से जरूर कहना चाहूंगा कि हमने किसी की इज्जत नफ्स को मजरूह नहीं किया। हमने फैसला करते वक्त एक चीज को कभी भी नहीं छोड़ा, ये फैसला किस तरफ जा रहा है। मैं आपको, मेरे सामने बुजुर्ग बैठे हैं, मेरे सामने मेरे हम उम्र बैठे हैं, मेरे सामने ये बच्चे मौजूद हैं, मैं आपको पूरे एतमाद और यकीन से कहता हूं कि मैंने पूरी कोशिश की है कि कभी भी अगर कोई फैसला मुझ तक पहुंचा है तो उसमें वही हो जो बहैसियत इंसान में समझ सका हूं और जो दुरुस्त हो। मैं यकीनन आज इतना खूबसूरत और इतना बड़ा इज्तिमा आज की इलेक्शन मुहिम के पहले मरहले में जो मुझे मिला था, मैं चाहता था कि आने वाले कल के हवाले से मैं मुस्लिम लीग के साथ जो हालात गुजरे, मियां नवाज शरीफ के साहब के साथ जो हालात गुजरे और जिस अंदाज से एक ऐसी जमात को हमने देखा कि जिसने हमारे बच्चों के मुंह में वो जबान डाली जो शराफत की जबान नहीं है, और हमारे मुआशरे में इस चीज ने हमारे मुआशरे को तबाह और बर्बाद कर दिया है। मैं समझता हूं, अपने बच्चों से ये कहूंगा कि देखिए, आपको हमारी रवायात को आगे लेके चलना है। हमने चाहे कोई कुछ भी कहे, लेकिन सब्र का दामन हमने नहीं छोड़ना। एक कमिटमेंट के साथ, एक नजरिए के साथ, एक सोच के साथ हमने अपनी मंजिल तक पहुंचना है। और हमारी कोशिश ये होनी चाहिए, आज का ये इज्तिमा मुझे बता रहा है कि अगर हम अपने इलेक्शन कैंपेन को सही तरीके से चलाएं, यहां पे तकरीबन जो हद्दे निगाह से पीछे हैं, जिन चेहरों को मैं भी उस अंदाज से नहीं देख पा रहा, लेकिन जिन चेहरों को मैं देख रहा हूं, आप अपनी हैसियत में खुद एक अंजुमन है। मेरी आपसे दरख्वास्त होगी कि आज का ये इज्तिमा इस बात की गवाही दे कि आने वाले कल जो इलेक्शन का दिन होगा, हम इससे ज्यादा मुत्तहिद होके, इससे ज्यादा एक दूसरे के बाजू पकड़ के मुस्लिम लीग को वो रिजल्ट्स देंगे कि कल मलिक तनवीर असलम आवाम भी और गुलाम अब्बास भी इस काबिल हों कि इनकी आंखें नवाज शरीफ के सामने उठी हों और कह सकें कि जो हम पे आपने एतमाद किया था, हम पूरे एतमाद से वापस उतरे। देखिए, आज का ये इज्तिमा हमें घर बैठने का मैसेज नहीं दे रहा, पैगाम नहीं दे रहा। मैं इन बच्चों से कहूंगा कि आपकी जंग मीडिया के हवाले से आपकी पार्टी के लिए होनी चाहिए, और मैं आपसे ये कहूंगा कि खुदारा किसी जज्बात में आए बगैर अपनी एक शरीफाना अंदाज में उस मीडिया का जवाब दीजिए। और मेरे सामने जो मेरे दोस्त बैठे हैं, मेरी आपसे दरख्वास्त होगी कि आज के इस इज्तिमा को देख के एक बात पे मुझे यकीन है कि अगर खुदा ना खास्ता कहीं कोई मसला हुआ तो वो सिर्फ एक वजह होगी कि हमने मेहनत नहीं की।
اور دوسری وجہ یہ ہوگی کہ کہیں دو گروپس جو یہاں موجود ہیں آمنے سامنے ہیں تو وہ کہیں ایک دوسرے سے کچھ سبقت لینے کی کوشش نہ کریں. ہم بھائیوں کی طرح، دوستوں کی طرح اور پارٹی ورکر کی طرح اس انداز سے اس کمپین کو آگے لے کے چلے کہ آنے والا کل ہماری آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے بہتر کل ہو. دیکھیے یہاں سڑکوں کی بات ہوئی، یہاں ضروریات کی بات ہوئی، لیکن آپ یقین جانیں کہ میں ایک پولیٹیکل ورکر ہونے کی حیثیت سے میری زندگی کے شب و روز آپ میں گزرتے ہیں. بہت لمبے عرصے بعد میں کسی ڈائریکٹ الیکشن میں بنہار میں آیا ہوں. آپ یقین جانیں کہ میرا رشتہ کبھی بھی نہیں ٹوٹا. میں کینڈیڈیٹ تھا تب بھی نہیں ٹوٹا، میں یہاں سے الیکشن نہیں لڑا تب بھی نہیں ٹوٹا. میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا، میں آپ سے یہ درخواست کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے ہمارے سامنے جو چیلنجز ہیں میری نظر میں مختلف ہیں. میری نظر میں سب سے بڑا چیلنج آئندہ آنے والی حکومت کے لیے وہ جوان بچے جن کے ہاتھوں میں ڈگریاں موجود ہیں، جن کے غریب ماں باپ نے اپنی پونجی ان پہ لگا دی، انہوں نے محنت کر کے ڈگریاں لے لی، جس انداز سے ملک چھوڑ کے وہ جا رہے ہیں، آنے والی وقت کہیں ہمیں اس بات پہ شرمندہ نہ کر دے. اگر وہ بچے دنیا میں جا کے اپنا نام کما سکتے ہیں تو کیا ہمارے ملک میں کسی چیز کی کمی ہے؟ کیا ہمارے ملک میں اگر صحیح انداز سے حکومتیں اپنے معاملات درست کریں تو کیا وہ درست نہیں ہو سکتا؟ ہو سکتا ہے. تو میں آپ سے درخواست کروں گا کہ صرف الیکشن ڈے کا خیال رکھیے، اور میری درخواست آپ کو یہ ہوگی کہ اگر زندگی ہوئی تو میں آپ کے پاس مبارک کے لیے ضرور حاضری دوں گا، اور تنویر اسلم صاحب بھی تشریف لائیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ نون کے لیے یہ ایک چیلنج ہے. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سب یہاں اکٹھے بیٹھے ہیں تو یہ الیکشن ڈے ختم ہو گیا، یہ تو آج شروعات ہے. یہاں بچے نعرے لگا رہے تھے، میں ان کو کہوں گا بیٹا نعرے اس دن لگانا جس دن رات کو آپ شیر کے نشان کے ساتھ اپنے امیدواران کو کامیاب کروا کے منزل کی طرف چلیں گے. آپ کی منزل وہ ہے، اس دن آپ نعرے ضرور لگائیں. خدا آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ یقین جانیں کہ اہلیان ونہار آپ کے ساتھ بات کر کے مزہ آتا ہے. آپ سمجھتے بھی ہیں اور آپ جواب بھی خوبصورت دیتے ہیں، لیکن میں نے اپنی ساری گفتگو آپ کے ان جذبات کو دیکھ کے، آپ کے اس اکٹھ اور اجتماع کو دیکھ کے اس لیے مختلف طرف پھیر دی ہے. وہ اس لیے کہ خدا نہ خواستہ کہیں یہ نہ ہو کہ آج کی اس اجتماع کو دیکھ کے ہم اپنی کل کی فتح کو آج ہی اپنے اندر سمو کے اپنا جو اصل کام ہے وہ چھوڑ دیں. تو میری آپ سے اتنی درخواست تھی. خدا آپ کا حامی و ناصر ہو. اور میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ ملک تنویر اسلم اور میں اور ہمارے باقی بھی جو نمائندگان اس ضلع میں مختلف جگہ ہیں، ہم کوشش کریں گے کہ ہم جیسا میں نے عرض کیا آنے والے کل کے حوالے سے آپ کی ضروریات، آپ کی آئندہ آنے والی نسل کی ضروریات کی بات کریں. اور میں توقع کرتا ہوں مسلم لیگ کی لیڈرشپ سے کہ دیکھیے آپ جس وقت اس میدان میں اتر کے اگلی منزل کی طرف جا رہے ہیں، آپ کی معیشت کو آپ کو دیکھنا ہوگا، آپ کے دنیا کے معاملات کو آپ نے دیکھنا ہوگا، آپ کے پڑوسیوں کے متعلق آپ کو اپنی پالیسیز بنانی ہوں گی. اور یقیناً مجھے یقین ہے میاں نواز شریف صاحب کی بصیرت اور ان کی محنت پہ کہ کل
वर्ल्ड बैंक हमें इस अंदाज से